ओके। अच्छा सर, बात यहाँ से स्टार्ट होती है कि हमारे अंदर कम्युनिकेशन गैप बहुत ज्यादा था इन अर्ली डेज। तो जैसे जैसे लोग आपस में कनेक्ट होते गए, लोगों की ट्रेडिशन, सिविलाइजेशन और उनका कल्चर मीटअप हुआ, तो फिर एक ऐसी अर्ज पैदा हुई जिसकी वजह से हमने ये इंस्टिंक्ट हमारे अंदर पैदा हुई कि हम ये चाहना शुरू कर दिया कि सारे आपस में कुछ ऐसा फ्रेमवर्क हो कि कनेक्टेड रहें, कुछ ऐसी चीज हो जिसकी वजह से हम कम्युनिकेशन को आसान बनाएं। इंफॉर्मेशन पास ऑन करना हमारा पर्पस था, ताकि वो जो जहाँ पे भी विजडम और विजडम है, इंटेलेक्चुअलिटी जहाँ पे अवेलेबल है, वो तमाम लोगों के साथ शेयर हो जाए। अच्छा, इसके लिए बहुत से सोर्सेज जो हैं वो इंट्रोड्यूस हुए क्रोनोलॉजिकली। तो उसमें जैसे आपको जलाना, फिर और बहुत से कम्युनिकेशन वेज, और फिर जब टेक्नोलॉजी का दौर स्टार्ट हुआ तो इस एज में फिर इंटरनेट जो है वो बिल्डअप हुआ, डेवलप हुआ और इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया। फिर वो वेब 1.0 में कन्वर्ट हुआ। तो पहली बात तो हमने ये ज़हन में रखनी है कि वी वांट टू पास ऑन इंफॉर्मेशन। अब इंफॉर्मेशन कुछ सिक्योर भी होती है, कुछ शेयर भी होती है। तो इस इंफॉर्मेशन को पास ऑन करने के लिए विद द पैसेज ऑफ टाइम ये इंटरनेट जो है ये डेवलप हुआ। अब वेब 1.0 में क्या था कि इसमें था कि आप स्टैटिक पेजेस पे एक इंफॉर्मेशन जो है वो राइट कर देते हैं, लिख देते हैं, एक पेज डेवलप कर देते हैं। फिर वो पेज एक्सेसिबल था तो लोग उस इंफॉर्मेशन को पढ़ लेते थे, ठीक है। तो जिससे जो है वो इंफॉर्मेशन पास ऑन होना शुरू हुई। फिर जैसे जैसे टेक्नोलॉजी डेवलप होती गई, टेक्नोलॉजीज स्टार्ट हुई, तो फिर उसके अंदर इंफॉर्मेशन के अंदर जो है वो इनोवेशन आती गई। फिर इंफॉर्मेशन की नौइयत जो है वो चेंज होती गई। आज हम जो इंफॉर्मेशन है उसको जो मेजर कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं वो ग्राफिकल इंफॉर्मेशन है, जिसमें ग्राफ्स, वीडियोस, ऑडियोज, ये चीजें, इमेजेस शामिल है। तो दूसरा टेक्सचुअल इंफॉर्मेशन है जो टेक्स्ट के ऊपर बेस करती है। तो इस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने के लिए, पास ऑन करने के लिए, आई मीन के इसकी कम्युनिकेशन के लिए फिर वेब 2.0 बनाई गई। अच्छा, जो वेब का 2.0 का जो आर्किटेक्चर है ना, आप इसमें हम समझेंगे तो हम देखते हैं कि इसमें एक मेजर फ्रंट एंड है और फिर बैक एंड है। फ्रंट एंड में बेसिकली हमारे पास जो कोर लैंग्वेजेस हैं HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट है। तो इनके CSS के और जावास्क्रिप्ट के फ्रेमवर्क। तो आप क्या करते हैं कि बेसिकली फ्रंट एंड में हमने इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले करना है। अब डिस्प्ले के लिए उसका जो लेआउट डिजाइन करेंगे उसमें हम HTML इस्तेमाल करते हैं। HTML में हमने क्या चीजें सीखनी है? हमने ये सीखना है कि टेबल कैसे बनाएंगे, लिस्ट कैसे बनाएंगे, लिंक्स कैसे लगाएंगे, फॉर्म कैसे डिजाइन करेंगे, और जो पैराग्राफ है या टाइपोग्राफी है ये कैसे करेंगे। तो ये चीजें हमें एक लेआउट प्रोवाइड कर देंगी एक पेज को डिजाइन करने में। फिर आ जाता है कि हमने इस पेज को अट्रैक्टिव भी बनाना है, ताकि जो यूजर है, जो रीडर है, वो इस पेज के ऊपर अगर टाइम स्पेंड करता है तो वो उसके लिए फिजिबल रहे, वो देर तक उस पेज के ऊपर रहे। तो फिर हमने उसको अट्रैक्टिव बनाने के लिए वो CSS इस्तेमाल करते हैं। फिर CSS के वेरियस फ्रेमवर्क्स अवेलेबल है, जिसमें बूटस्ट्रैप पॉपुलर है और रिसेंटली टेलविंड जो है ये बहुत पॉपुलर है।
اور اس کے علاوہ اور بھی اس کے فریم ورکس ہیں. پھر یہ اٹریکٹیو بنا دیتی ہے ہمارے پیج کو, ہمارے لے آؤٹ کو ڈیزائن کرنے میں بھی ہیلپ کرتی ہے اور اس کو اٹریکٹیو بھی بناتی ہے. اب تیسری جو جے ایس ہے, جاوا اسکرپٹ ہے, یہ ہمارا جو پیج ہے اس کو انٹر ایکٹیو بناتی ہے. انٹر ایکٹیو بنانے کے لیے یہ ہمیں ایونٹس کے اوپر ریسپانس کرنا سکھاتی ہے. اچھا, ایونٹس کے اوپر کیا ہوتا ہے, جیسے ماؤس کلک ہے, ٹھیک ہے, کی پریس ہے, یہ ہمارے ایونٹس ہیں. اور جاوا اسکرپٹ کے جو فریم ورکس ہیں وہ بھی فرنٹ اینڈ میں شامل ہیں. اب اس کے فریم ورکس میں بہت سارے فریم ورکس موجود ہیں, جیسے ریئیکٹ ہے, نیکسٹ جے ایس ہے, ٹھیک ہے, ونیلا جے ایس ہے. اس کے اور بھی کافی ساری لائبریریز ہیں اور فریم ورکس بھی ہیں جاوا اسکرپٹ کے جو کہ فرنٹ اینڈ ڈیزائن کے لیے اویلیبل ہے. تو ہمارے پاس اس کے آرکیٹیکچر میں ایک تو آ جاتا ہے فرنٹ اینڈ, جو کہ ہمارے یو آئی کہلاتا ہے, جو انٹرفیسز بناتا ہے اور انٹرفیسز کو لنک کرتا ہے, یعنی انٹریکٹیو بناتا ہے بیک اینڈ کے ساتھ. اب بیک اینڈ میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم انفارمیشن کو اسٹور کرتے ہیں اور ریٹریو کرتے ہیں. تو یہ بیک اینڈ کے اوپر بھی کافی ساری ٹیکنالوجیز موجود ہیں, جس میں نوڈ جے ایس ہے اور بھی بہت سارے سرورز ہیں جو ویب سرورز ہیں اور ڈیٹا بیس سرورز ہیں وہ اویلیبل ہیں. تو بیسیکلی بیک اینڈ کا ہمارا پرپز ہے کہ انفارمیشن کو اسٹور کیا جائے اور اس کو ریٹریو کیا جائے, اور پھر اس میں ویریس آپریشن شامل ہوتے ہیں. ہاں, یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو ہم نے کنیکٹ کرنا ہے ویب 3.0 کے ساتھ. دیکھیے, جب ویب 1.0 آئی تھی تو تب انٹرنیٹ کی سپیڈ اور جو انفارمیشن کی سپیڈ تھی کمیونیکیشن ہونے کی, وہ آج کے مقابلے میں آپ کہہ لیں کہ بہت ہی کم تھی. پھر جیسے جیسے سپیڈ بڑھی, انفارمیشن جو ہے اس کی ریکوائرمنٹ اور اسپیسیفکیشن بھی چینج ہوتی گئی. پھر ویب 2 کے اوپر آج کل جو زیادہ تر انفارمیشن ہے وہ پاس آن ہو رہی ہے, وہ کمیونیکیٹ کی جا رہی ہے. اچھا, ویب 3.0 جو ہے اس میں بیسیکلی جو مجھے اس کی سمجھ آئی ہے کہ یہ آپ کہہ لیں کہ ایک ایسا ٹول ہے جس کے اوپر آپ نے ریئل ٹائم کمیونیکیشن کرنی ہے, لیکن آپ کے لیے اس کی جو کوئی لوکیشن لوکیلٹی یا اس کی پریزنس آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اتنی زیادہ ریکوائرڈ نہیں ہوگی. اس میں ہوگا یہ کہ ایک فاسٹلی آپ نے ایسا نیٹ ورک بلڈ کرنا ہے جس کے اوپر آپ یوں کہہ لیں کہ ویڈیو شیئرنگ کر سکیں, آپ لائیو بیٹھ کے اپنے سیشنز کر سکیں. تو یہ ایک فاسٹ ہے, لیکن اس میں کنسیپٹ جو ہے, آپ کیوں اتنی فاسٹ انفارمیشن کو پروسیس کرنا چاہتے ہیں. ہم اس لیے پروسیس کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اس کے اندر ایک ورچوئل ورلڈ کریٹ کریں, اور اس ورچوئل ورلڈ کے اندر ہم اپنے اپنے انٹرفیسز کے ذریعے انٹر ہوں, اور پھر وہ انٹرفیسز جو ہے وہ ہمارے کمیونیکیشن میں ہماری ہیلپ کریں, اور ہم لائک فیل جو ہے وہ ایسا فیل کریں کہ ہم ایک ورچوئل ورلڈ کے اندر جہاں پہ بھی ہم چاہیں وہاں بیٹھ کے, اس لوکیشن پہ بیٹھ کے, تو ہم اس کو لوڈ کر کے ایک پروگرام کی طرح تو انفارمیشن کو ہم پاس آن کریں یا کمیونیکیٹ کریں. تو ویب 3 جو ہے یہ بیسیکلی یہ بہت ایمبیگوس کنسیپٹ بنا دیا گیا, بٹ اس کو ہم سمپلیفائی کر سکتے ہیں. جو ایسے سمپلیفائی کیا جا سکتا ہے کہ آپ یوں سمجھ لیں کہ ایک فاسٹ اسپیڈ انٹرنیٹ ہے جو کہ ایسی اپلیکیشن ریکوائرڈ کرتا ہے جو کہ اتنی فاسٹلی اس کے ساتھ وہ اس کی اسپیڈ کے ساتھ, اس کی پاور کے ساتھ وہ پروسیس کر سکے اور کمیونیکیٹ کر سکے. تو ان مائی سینسز وی آر in the process of building web 3.0. ہم ایسی اپلیکیشن بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, یا ایسی اپلیکیشن بنانے
में लगे हैं जो कि वेरी फास्टली रैपिडली जो है वो इंफॉर्मेशन को कम्युनिकेशन कर सकें, और वो इंफॉर्मेशन जो है वो हमारे ग्राफिक्स, वीडियो ग्राफिक्स की शक्ल में हो। तो ऐसी एप्लीकेशन बनाने के लिए बहुत सारी जो कंपनीज हैं, जो टेक्नोलॉजीज हैं, वो सारी काम कर रही हैं इसके ऊपर कि ऐसा कोई फ्रेमवर्क डिजाइन किया जाए जो कि एप्लीकेशंस को वेरी फास्टली जो है वो कम्युनिकेट करे, और उसको उसमें इंटेलिजेंस भी हो, उसमें ग्राफिक्स भी अच्छी हो, नीम के 3D ग्राफिक्स हो, जैसे अवतार है आपने देखा होगा। तो लाइक वाइज सीन हम चाह रहे हैं कि मेटावर्स के अंदर डेवलप हो जाए। तो ऐसी एप्लीकेशन डिजाइन की जा रही है वेब 3.0 के लिए, जो कि इतनी फास्ट स्पीड के ऊपर कम्युनिकेशन कर सके। दूसरा जो इसमें बात थी ब्लॉकचेन की, ब्लॉकचेन इज ए कंसेप्ट, ये एक ऐसा कंसेप्ट है कि जिसके जरिए आप कह लें कि एक मेथड ऑफ डीलिंग विद डेटा है या इंफॉर्मेशन है, कि आपने इंफॉर्मेशन को डील कैसे करना है और उस इंफॉर्मेशन के राइट्स कैसे पास ऑन करने हैं। अच्छा, इसमें आज की जो वेब 2.0 है, इसमें हमारी इंफॉर्मेशन इंटरनेट के ऊपर उसके साथ बहुत से मसाइल है। पहला मसला ये है कि वो उसकी क्रेडिबिलिटी पे डाउट है, पता नहीं इंफॉर्मेशन सही है या गलत है। जिस बंदे का दिल करता है वो इंफॉर्मेशन को इंटरनेट के ऊपर डाल देता है, और हमें इतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन अवेलेबल है कि एक ही टॉपिक के ऊपर हमें थाउजेंड्स ऑफ कंसेप्ट मिल जाते हैं, और हम इसमें डाउट में पड़ जाते हैं कि इसमें सही कौन सा है। अनसर्टेनिटी ऑफ डेटा बहुत ज्यादा है इंफॉर्मेशन के ऊपर, जो वेब 2.0 है। तो ये एक हमारे पास स्टडी गैप बनता है जिसको फिलअप करना है, और ये हमारे वेब 3 का एजेंडा भी है कि इंफॉर्मेशन को सर्टेन किया जाए, इसकी अनसर्टेनिटी को खत्म किया जाए। और दूसरी राइट्स की बात आ रही है कि देखिए हर बंदा जो है वो इंफॉर्मेशन को इंटरनेट के ऊपर जो है अपलोड किए जा रहा है बगैर किसी वेरिफिकेशन के, बगैर प्रोसेसिंग के, और अनोनिमसली भी लोग डेटा को एंटर कर रहे हैं, उनकी कोई आइडेंटिफिकेशन भी नहीं होती। तो इसमें ये चीज शामिल की गई है कि एक तो जो है इंफॉर्मेशन को यकीनी हालत दुरुस्त किया जाए कि इंफॉर्मेशन एक्यूरेट हो, इंफॉर्मेशन की एफिशिएंसी को बढ़ाया जाए, और दूसरा जो यूजर को राइट्स प्रोवाइड किए जाए, बट राइट्स टू राइट इंफॉर्मेशन, तो राइट ऐसे प्रोवाइड करें कि इंफॉर्मेशन राइट हो। अब देखें एक डेफिनेशन एक ही जगह पे आपने एक बंदे ने एक डेफिनेशन लिख दी कि ये डेफिनेशन है, अब उसी डेफिनेशन के ऊपर सारे बंदे अपनी ओपिनियन दें, और उस ओपिनियन के ऊपर फिर एक जजमेंट आए कि ये वाली इंफॉर्मेशन सही बनती है, ना कि हर बंदा कहे कि ये इंफॉर्मेशन गलत है, एक्स पर्सन की गलत है, वाई की ठीक है। वो जी वाला आ जाए वो कह दी कि वाई की गलत है, मेरी इंफॉर्मेशन सही है। तो इंफॉर्मेशन है को उसके ऊपर उसकी एफिशिएंसी को बिल्ड किया जाए, उसकी एक्यूरेसी, उसकी क्रेडिबिलिटी को बढ़ाया जाए, और मैक्सिमम लोग उसको आप कह लें कि वोट दें और उसके बारे में राय दें कि इंफॉर्मेशन सही है या गलत। तो दिस इज ए ब्लॉकचेन कंसेप्ट, कि ब्लॉकचेन में आपने ये जो इंफॉर्मेशन की क्रेडिबिलिटी आपने उसको कंट्रोल करना है, यूजर के राइट्स को कंट्रोल करना है, ठीक है, और राइट टू राइट इंफॉर्मेशन आप कह लें कि उसको कंट्रोल करना है। और तीसरी चीज है कि उसको मैक्सिमम एक्सेसिबल बनाना है इंफॉर्मेशन को, तो उसके लिए आपको फास्ट इंटरनेट चाहिए होगा। जो कंप्यूटर के नेटवर्क्स हैं इनके अंदर एक प्रॉब्लम चल रही है, कि वो प्रॉब्लम ये है कि जब भी आप साइमल्टेनियसली किसी एक एप्लीकेशन को एक्सेस करते हैं तो वो एप्लीकेशन जो है उसकी परफॉर्मेंस डाउन हो जाती है। हमने अक्सर सुना होगा कि एटीएम बैंक्स का सर्वर डाउन हो गया, ये प्रॉब्लम होगी। तो जो नेटवर्क स्कूलिंग है या जो जॉब स्कूलिंग है, इसके ऊपर एक बहुत बड़ी जो प्रॉब्लम है वो आ रही है।
تو اس مسئلے کو بھی حل کیا جانا ہے ہمارے ویب 3.0 کے اندر، اور جو یہ کنسپٹ بلڈ کیا گیا بلاک چین کا اس کے اندر یہ بھی شامل ہے۔ تو ویب 3.0 کے جو بیسیکلی رول بن رہے ہیں وہ یہ رول بن رہے ہیں کہ پہلا تو یہ اس نے میٹا ورس کے اوپر ایسی اپلیکیشن ڈیزائن کرنی ہے جو میٹا کنسپٹ کے اوپر کام کریں۔ دوسرا جو ہماری انفارمیشن ہے اس کی کریڈیبلٹی کو یہ ایفیشینٹ کرے یا بہتر کریں، اور تیسرا اس کو انفارمیشن کو ایکسیسیبل کریں، سائملٹینیسلی لوگ اس انفارمیشن کو میکسیمم لوگ دیکھ رہے ہیں۔ مثلا جہاں تک مجھے پتا ہے کہ کسی ایک ایپلیکیشن کو اگر 1,00,000 یوزر سائملٹینیسلی ایکسیس کر لیں تو اس کا سرور ڈاؤن ہو جاتا ہے، یہ بہت زیادہ ایشو ہے۔ اب اس کو آ کے اس کی آپٹیمائزیشن کی گئی ہے اور اس کی جو آگے سرورز شیئر کیے گئے ہیں اس انفارمیشن سے، جس سے اس مسئلے کو حل کیا گیا ہے۔ لیکن ویب 3 کے اندر یہ ایجنڈا شامل ہے کہ اس پرابلم کو بھی سالو کیا جائے گا۔ تو یہ پرابلم ویب 3.0 سے ریلیٹڈ ہے۔ اب ویب 3.0 ہم اس لیے بلڈ کر رہے ہیں، ایک فاسٹ انٹرنیٹ اس لیے بنا رہے ہیں تاکہ اس انٹرنیٹ کے اندر ہم میٹا کنسپٹ کو جو ہے وہ لانچ کریں۔ پھر بلاک چین کا کنسپٹ، بلاک چین بیسیکلی یہی ہے کہ ایک انفارمیشن ہے اور اس کو کتنے لوگ ویریفائی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر اس انفارمیشن کے کتنے لوگوں کو رائٹس پرووائڈ کیے گئے ہیں، یعنی انفارمیشن کی کریڈیبلٹی کو بڑھایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی ایکسیسیبلٹی کو بڑھایا جائے گا تاکہ میکسیمم لوگ اس ایک کنسپٹ کو وہاں سے ایکسیس کریں اور ان کو جو ویریفائڈ انفارمیشن ہے، جو موسٹ ایکوریٹ انفارمیشن ہے، وہ ان کو ملے۔ اور تیسرا اس کا جو ویب 3.0 کا رول ہے وہ رول ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا۔ دیکھیے پہلے جو مشینز بنائی جاتی تھی یا روبوٹس بنائے جاتے تھے، ان میں کیا ہوتا تھا کہ ان کی جو پروسیسنگ سپیڈ تھی نا، وہ لائک وائز ان کا بیہیویئر ہیومنس کے ساتھ نہیں ملتا تھا، نہیں کہ ان کی سپیڈ جو ہے یا کمپیٹیبلٹی آپ کہہ لیں، کانفیگریشن کہہ لیں، کہ وہ ہیومن پروسیسنگ کے سملر نہیں تھی۔ تو اس کو سملر بنانے کے لیے انہیں کیا پروسیسنگ کرنی تھی کہ انہیں ریسورسز ریچ چاہیے تھے، ہائی ریسورسز چاہیے تھے، اور ہائی ریسورسز کے لیے ان کو کمیونیکیشن کروانے کے لیے انٹرنیٹ کی سپیڈ بھی ریئل ٹائم چاہیے تھی۔ تو اس کے لیے بھی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی جو آپ کہہ لیں کہ ٹرو امیج پروسیسنگ کے لیے یہ ویب 3.0 جو ہے یہ بلڈ کیا جا رہا ہے، جس سے جو روبوٹس کی کنیکٹیوٹی ہے وہ بہتر ہو جائے گی۔ ہوپ میٹا کی اپلیکیشن چلے، میٹا ورس کی، ہم چاہ رہے ہیں کہ بلاک چین کی چلیں، اے آئی کی اپلیکیشن اس کے اوپر چلے، ٹھیک ہے، اور وہ ریئل ٹائم ان کی پروسیسنگ ہو رہی ہے۔ تو اس ریئل ٹائم پروسیسنگ کے لیے فاسٹ انٹرنیٹ ہمیں چاہیے، جو کہ بیسیکلی ہمارا یہ کنسپٹ ہے، جس کنسپٹ کے ذریعے ہم نے یہ ویب 3 کی اپلیکیشنز بنانی ہے۔ جیسے پہلے انٹرنیٹ تھا تو وہ ایک لمیٹڈ ایریا کے اوپر تھا، تو وہاں پہ انفارمیشن جو ہے وہ اسٹیٹک انفارمیشن کمیونیکیٹ ہو سکتی تھی، تو وہ ساری اپلیکیشن جو کہ اسٹیٹکلی انفارمیشن ڈسپلے کرتی تھی یا کمیونیکیٹ کرتی تھی، وہ ان کو ہم نے ویب 1 کہا تھا کہ جی یہ اس اسپیڈ کے مطابق یہ ہو رہی ہے۔ تو آئی تھنک کہ آئی بلیو کہ جو اس میں ویب 3.0 ہے یہ کنسرن ٹو اسپیڈ آف دی کمیونیکیشن آف انٹرنیٹ ہے، اور بلاک چین جو ہے دیٹ از آپ کہہ لیں کہ ڈیٹا بیس کنسپٹ ہے، جس پہ آپ نے انفارمیشن کی کریڈیبلٹی، یوزر کے رائٹس اور انفارمیشن کی اویلیبلٹی کو امپروو کرنا ہے، دیٹس آل۔ یس کر سکتے ہیں۔ دیکھیں اس میں نا رول کو آپ ڈیوائڈ کر رہے ہیں مڈل مین کا، وہ رول آپ ہر بندے کو دے رہے ہیں۔ پہلے ایک مڈل مین تھا، اب ہر بندہ ہی مڈل مین ہوگا بلاک چین میں، اور اس میں یہ ہوگا کہ وہ اس کی جو کریڈیبلٹی ہے، اگر آپ یوزر کی کریڈیبلٹی کی بات کرتے ہیں تو وہ اس کو میکسیمم لوگ ویریفائی کریں گے کہ ہاں یہ یوزر ایگزسٹ کرتا ہے،